अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं समीना इनामुल्लाह। मेरी आज की वीडियो का मौजू है माँ बाप के साथ अच्छा सलूक। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रिश्तेदारों और मुताल्लिकीन में खिदमत के मुस्तहक सबसे ज़्यादा माँ बाप हैं। खुदाए पाक के बाद माँ बाप की फरमाबरदारी करना फ़र्ज़ है। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदाए पाक की खुशी माँ बाप की खुशी में है और अल्लाह की नाराज़गी माँ बाप की नाराज़गी में है। यानी माँ बाप को खुश रखोगे तो खुदाए पाक भी खुश होगा और माँ बाप को नाराज़ करोगे तो खुदाए पाक भी नाराज़ होगा। माँ बाप के साथ एहसान करना नफिल नमाज, सदका, हज व उम्रा और जिहाद से भी बढ़कर है। आपने फरमाया, जो शख्स ऐसी हालत में सुबह करे कि उसके माँ बाप उससे खुश हों तो उसके लिए जन्नत के 2 दरवाज़े खुल जाते हैं। अगर दोनों में से एक ज़िंदा हो और वो उससे खुश रहे तो उसके लिए जन्नत का 1 दरवाज़ा खुल जाता है। और अगर वो ऐसी हालत में सुबह करे कि माँ बाप उससे नाराज़ हों तो उसके लिए दोज़ख के 2 दरवाज़े खुल जाते हैं। और दोनों में से एक ज़िंदा हो और वो उससे नाराज़ हो तो दोज़ख का 1 दरवाज़ा खुल जाता है। ये हुक्म हर हालत के लिए है, चाहे माँ बाप अच्छा बर्ताव करते हों या जुल्म करते हों। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खुदाए पाक ने फरमाया, ए मूसा, जो मुसलमान माँ बाप की ताबेदारी करे और मेरी नाफरमानी करे उसको मैं शुक्रगुजार और भलाई करने वाला बंदा शुमार करता हूँ, और जो मेरी फरमाबरदारी करे और माँ बाप की नाफरमानी करे उसको मैं नाफरमान बंदा शुमार करता हूँ। खुदाए पाक ने अपने कलाम पाक में जगह जगह माँ बाप की फरमाबरदारी और शुक्रगुजारी का हुक्म फरमाया है। तेरे पालनहार ने हुक्म दिया है कि उसके अलावा किसी की इबादत ना कर। माँ बाप के साथ नेक सलूक कर। अगर दोनों में से एक या दोनों तेरी ज़िंदगी में बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो उनको उफ भी ना कह और उनको झिड़कना भी नहीं, और उनसे खूब अदब व एहतराम से बात कर। उनसे रहम बिलाना और मुतवाज़ाना बर्ताव कर और उनके लिए दुआ मांगते रहना चाहिए कि ए मेरे परवरदिगार, इन दोनों पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। जिस तरह उन्होंने मुझे बचपन से परवरिश करके बड़ा किया। सूरे बनी इसराइल 2 आयत में है, हमने इंसान को उसके माँ बाप के लिए ताकीद कर दी है क्योंकि उसकी माँ ने थकन पर थकन बर्दाश्त करके उसको पेट में रखा, फिर 2 साल बाद माँ की छाती से अलग हुआ। सूरे लुकमान इस आयत में बाप से ज़्यादा माँ का हक बताया गया है क्योंकि वो कई महीनों तक उसको पेट में लेकर फिरा करती है, तकलीफ़ पर तकलीफ़ बर्दाश्त करती रहती है, फिर बड़ी जहमत और तकलीफ़ बर्दाश्त करके उसको जना और 2 साल तक अपनी छाती का दूध पिलाया और उसके लिए अपनी राहत और आराम को कुर्बान कर दिया। इसलिए माँ का एहसान बाप से ज़्यादा करार पाया है। 2 आयत में है, हमने इंसानों को अपने माँ बाप के साथ भलाई का बर्ताव करने का हुक्म दिया है, इसलिए कि उसकी माँ ने दुख दर्द बर्दाश्त करके अपने पेट में रखा और बड़ी तकालीफ से उसको जना, और उसके हमल और दूध छोड़ने का ज़माना ज़्यादातर 23 महीने होता है। फिर वो परवरिश पाता जाता है यहाँ तक कि जब वो जवानी में कदम रखता है और उसके बाद 40 साल को पहुँचता है, तब कहता है, ऐ परवरदिगार, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरे इस एहसान का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे माँ बाप पर किए हैं। इस बात की भी अच्छी समझ अता फरमा कि मैं नेक काम करता रहूं जिससे तू राज़ी हो, और मेरी औलाद को मेरे फ़ायदे के लिए नेक बंदा बना दे। बेशक मैं तेरी तरफ रुजू होता हूँ। सूरे अहकाफ इस आयत में भी ऊपर की आयत की तरह माँ का हक ज़्यादा बयान किया गया है क्योंकि कई महीने पेट में रख कर उसका बोझ उठाती फिरी है, किस्म किस्म की तकलीफ़ें बर्दाश्त करती रहती है, 2 साल तक अपनी छाती से लगाकर दूध पिलाती रही, हर तरह की निगरानी की, अपने सुख आराम और मीठी नींद को कुर्बान करती रही। बाप भी इससे में ज़्यादातर हिस्सा लेता रहा, उसकी परवरिश का इंतज़ाम करता रहा। अगर ये तमाम काम फितरत के तकाज़े के मुताबिक होते हैं तो इसी फितरत का ये भी तकाज़ा है कि माँ बाप की मोहब्बत, ममता और दुख बर्दाश्त करने की कदर करे और उनके साथ मुशफ़क़ाना और रहम व करम का बर्ताव करे, उनके एहसानात की शुक्रगुजारी करे और हर वक्त उसका हुक्म मानने को तैयार रहे।
ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا۔ صحابی اس کے بعد کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا۔ صحابی اس کے بعد کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا۔ صحابی اس کے بعد کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا تیرے باپ کا۔ حضرت جہجہ نام کے ایک صحابی حضور پاک کی خدمت میں آئے اور کہا یا رسول اللہ آپ کی اجازت ہو تو میں جہاد میں شرکت کروں؟ آپ نے پوچھا تیری ماں حیات ہے؟ وہ بولے ہاں۔ آپ نے فرمایا جا اس کی خدمت کر کیونکہ جنت اس کے ماں کی قدموں تلے ہے۔ ایک مرتبہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر چڑھتے ہوئے جب پہلے زینے پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسرے زینے پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، تیسرے زینے پر قدم رکھ کر فرمایا آمین۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ سے فارغ ہوئے تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج ہم نے ایک نئی بات دیکھی جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا نئی بات دیکھی؟ صحابہ کرام آج آپ نے عادت کے خلاف ہر زینے پر قدم رکھتے وقت آمین کہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے، میں نے پہلے زینے پر قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا ہلاک ہو وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا پھر بھی جنت کا مستحق نہ بن سکا۔ میں نے کہا آمین۔ دوسرے زینے پر قدم رکھا تو وہ بولے ہلاک ہو وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر ہو اور وہ درود نہ پڑھے۔ میں نے کہا آمین۔ جب تیسرے زینے پر قدم رکھا تو انہوں نے کہا ہلاک ہو وہ شخص جس کے سامنے اس کے ماں باپ یا دونوں میں ایک بوڑھا ہو جائے پھر بھی وہ اس کو جنت میں داخل نہ کرا سکے۔ میں نے کہا آمین۔ اس حدیث میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 3 شخصوں کے ہلاک ہونے کی بد دعا کی ہے اور اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آمین کہی ہے۔ خوب سمجھ لو کہ وہ بد دعا کتنی سخت ہوگی، حالانکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی بد دعا ہی کیا کم تھی۔ حضرت ابی طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے دیکھا حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جگہ گوشت تقسیم فرما رہے ہیں، اتنے میں ایک خاتون آئیں، آپ نے ان کے لیے اپنی چادر پاک بچھا دی۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کون خاتون ہیں جن کا آپ نے اتنا احترام فرمایا ہے؟ آپ نے فرمایا میری ماں بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے مجھے دودھ پلایا تھا۔ صحابیات بہت ہی امنگ اور خوشی خوشی اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں، اس میں ذرہ برابر بھی کمی نہ کرتے۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونے کا ہار دیا۔ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطلاع ہوئی تو فرمایا بیٹی کیا تم کو یہ بات پسند آئے گی کہ لوگ یوں کہیں کہ نبی کی بیٹی آگ کا ہار پہنتی ہے؟ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اپنے محترم باپ کا حکم مان لیا اور وہ ہار بیچ دیا۔ ایک مرتبہ حضرت رسول پاک کسی جنگ سے واپس تشریف لائے۔ رسول پاک کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دروازے پر پردہ لٹکا رکھا تھا اور حضرت حسن اور حسین کو چاندی کے کنگن پہنا رکھے تھے۔ جب حضرت رسول پاک حضرت فاطمہ کے گھر پہنچے تو یوں زیب و زینت دیکھ کر واپس تشریف لے گئے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مکرم والد کی ناراضگی کو فوراً بھانپ لیا، فوراً دروازے کا پردہ پھاڑ ڈالا اور بچوں کے ہاتھوں سے کنگن اتار لیے۔ دونوں بچے روتے روتے حضور پاک کے پاس پہنچے۔ آپ نے دونوں کو دیکھ کر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا یہ دونوں میرے بچے ہیں، لیکن میں نہیں چاہتا کہ یہ بچے فضول چیزوں میں پڑیں، اس کے بدلے میں فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہاتھی کے دانت کے 2 کنگن خرید دو۔ باپ کی محبت کا اندازہ اس بات سے لگاؤ کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
کو حضرت رسول پاک کی وفات کا اتنا سخت صدمہ لگا کہ آپ کی وفات کے بعد پوری عمر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کسی نے ہنستے ہوئے نہیں دیکھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کے برابر میں بیل آئیکن آتا ہے، اسے پریس کریں تاکہ ہماری نیکسٹ ویڈیو جو یوٹیوب پر اپلوڈ کی جائے گی اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنی دعاؤں میں اپنی بہن کو شامل رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔